अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, लिबर्टी चौक में एक बार फिर से खुश आमदीद। मैं हूं आपका होस्ट फैजान और मेरे साथ हैं यूजुअल शरिया। शरिया, क्या हाल चाल है आपके? मैं बिल्कुल ठीक ठाक, जबरदस्त। प्रेशर है आज के शो के लिए? मैं तो बहुत एक्साइटेड हूं। बता दिया जाए टॉपिक हम किस चीज़ के ऊपर बात करने जा रहे हैं। आज हम बात करेंगे वुमेन एम्पावरमेंट, जेंडर इक्वालिटी के ऊपर। इसमें कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान में 49% ऑफ द पॉपुलेशन जो है वो वुमेन है, और इनका आगे बढ़ना बहुत ज़रूरी है पाकिस्तान की मईशत के लिए, खुशहाली के लिए। अब एक चीज़ जो हम लोग डिस्कशन से पहले मैं यहाँ पे सामने लेके आना चाहता हूँ, वो ये है कि 2015 के अंदर पाकिस्तान ने यूनाइटेड नेशंस के अंदर SDG साइन किया है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, जिसका मेन एम ये है कि 2030 तक पाकिस्तान में हमने जेंडर इक्वालिटी को लेके आना है, ख्वाह वो अब हमारे प्रोफेशनल लाइफ के अंदर हो या एक प्राइवेट जो हमारा घरेलू सिलसिला चल रहा होता है उसके अंदर हो। जेंडर इक्वालिटी इज़ वेरी इंपॉर्टेंट और इसको हमने अचीव करना है 2030 तक। अब मैं इसके ऊपर कम बात करूँगा क्योंकि शहरियार जो है कुछ ज़्यादा स्टैट्स लेकर आए हैं हमारे साथ शेयर करने के लिए। शहरियार, प्लीज़ आप बताइए। तो आज हम इस टॉपिक पर इसलिए बात कर रहे हैं क्योंकि अब SDG का गोल 5 जो है वो है जेंडर एम्पावरमेंट। ठीक है, तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की जो जेंडर डिस्पैरिटी रिपोर्ट आई है उसमें आउट ऑफ 144 इकोनॉमीज पाकिस्तान 143rd पे आया है। तो ये हमारे लिए काफ़ी एक अफसोस की बात है कि हम सेकंड लास्ट प्लेस पे हैं, एक यमन जो है सिर्फ वो हमसे पीछे है। ठीक है, और अगर हम इसको अपनी दूसरी नेबरिंग कंट्रीज़ के साथ कंपेयर करें तो फिर हम कहाँ पे स्टैंड? बहुत ज़रूरी है अपने आप को कंपेयर करना। इंडिया जो है वो है 107th प्लेस पे, ठीक है, और श्रीलंका जो है 108th रैंक पे है, और बांग्लादेश जो है वो 47th पोजीशन पे है, काफ़ी उसकी स्ट्रॉन्ग रैंकिंग है। और तो पाकिस्तान इसके इन कंपैरिजन इसमें कहीं ये एक एलिमेंट आ जाता है कि बांग्लादेश के अंदर क्योंकि अब कुछ इंडस्ट्रीज जो हैं वो रिवाइव करना शुरू हो गए हैं, तो ये एक पॉसिबल फैक्टर बन जाता है उनकी एक कंट्रीब्यूशन के लिए कि वहाँ पे वुमेन एम्पावरमेंट भी की जा रही है और उसके थ्रू एक जेंडर इक्वालिटी जो है वो अचीव की जा रही है, एंड वी आर लैकिंग देयर। मेरा ख्याल है कि सबसे अहम वजह है कि उन्होंने इकोनॉमिक एम्पावरमेंट की वजह से जो इकोनॉमिक बेनिफिट है वो उन्होंने रियलाइज़ कर लिया कि जब औरतें भी काम करती हैं, लेबर फोर्स का हिस्सा बनती हैं, तो मुल्क कितना ज़्यादा गेन कर सकता है इन टर्म्स ऑफ इट्स प्रोडक्शन, इट्स एक्सपोर्ट्स, इट्स टैक्स रेवेन्यूज। ठीक है, अच्छा, तो अब गुफ्तगू को आगे लेके चलेंगे। आज शो पे हमने अपने दो मेहमानों को बुलाया है, मुझे बहुत खुशी होगी मैं इंट्रोड्यूस करवाऊँ मिस सुमेरा को, जो कि वी क्रिएट की मैनेजर हैं और वुमेन एम्पावरमेंट एंटरप्रेन्योरशिप के ऊपर इस्लामाबाद में थिंक टैंक चलाती हैं, बहुत काम कर चुकी हैं उससे रिलेटेड। और मेरे दूसरे मेहमान हैं FNF के एडमिनिस्ट्रेटिव हेड जनाब मोहम्मद अनवर साहब। अनवर साहब, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द शो। अनवर साहब, अभी हमने एक बात की है कि पाकिस्तान जो है वो 143 पोजीशन में है, ठीक है, और जेंडर इक्वालिटी एंड वुमेन एम्पावरमेंट में, और हमारी नेबरिंग कंट्रीज़ इंडिया, बांग्लादेश, श्रीलंका, हम सबसे आगे हैं। बांग्लादेश तो टॉप 100 के अंदर आ जाता है। मैं ये जानना चाहता हूँ कि अभी तक हम लोग इतने लो लेवल पर हैं, इसकी सबसे बड़ी वजह क्या है, आप क्या समझते हैं? थैंक यू वेरी मच, आपने मुझे मौका दिया। एक तो ये है कि हमारे सोशल इशूज़ हैं, बैरियर्स हैं, हम कोई भी अब देखते हैं बाहर से इंडिया में या बाकी नेबर्स कंट्री में, हम उनसे पीछे जा रहे होते हैं। कोई फैशन भी अब लगा लें, इंडिया में जो चल रहा है फैशन वो हमारे 5 साल बाद 6 साल बाद आ रहा होता है। सेम बाकी भी एजुकेशन में भी हम उनसे पीछे होते हैं, फॉलो कर रहे होते हैं। हमारे मुख्तलिफ इशूज़ पे हम कभी मजहबी बैरियर्स हम लगा देते हैं, कभी सोशल बैरियर्स लगा देते हैं, उन्हीं में हम उनसे फिर निकलना, उन बैरियर्स को हमने क्रॉस करना, उसके बाद हमने आगे जाना। इंडिया में भी हैं, वहाँ भी उनके सोशल बैरियर्स हैं कि लड़कियाँ तालीम नहीं हासिल करेंगी, देहातों में अभी भी वही उनका वो प्रोसेस होता है, लेकिन आबादी जब शहरों के मूव होती है, शहरों में चेंज आ जाती है और वो लोग थोड़ा सा आगे हमसे आगे हैं, लेकिन हम भी रिसिस्ट के बाद फिर हम देखते हैं कि नहीं जी अब हमें भी आगे बढ़ना है, फिर हम चल रहे हैं। और अभी जो ख़ासतौर पर जो मौजूदा हमारी सिचुएशन है, हमारी यंग जनरेशन अभी चल रही है और वो काफ़ी रोल प्ले कर रही है। अब इस्लामाबाद जैसे शहर में या बाकी शहरों में भी आप देखेंगे, इवन के होटल रन कर रहे हैं, अब शाम को आप देखते हैं कि फीमेल जो है यंग ग्रेजुएट्स जो हैं वो अपने अपने होटल्स रन कर रही हैं और वो कस्टमर्स को केयर कर रही होती हैं। आपके कुछ अर्सा पहले जो है हम डाइवो पे हमारी फीमेल जो हैं वो होस्ट के तौर पर कर रही होती थी, इससे पहले सिर्फ PIE में होता था, वो हम बड़ा एक ऑकवर्ड लग रहा था, लेकिन अब वो बेकरीज में भी फीमेल्स काम कर रही हैं। एक तो ये है कि फीमेल्स बाहर आ गई, घर से बाहर आ गई साथ साथ, लेकिन उसके साथ साथ फिर ये हुआ कि भाई जब एजुकेशन हासिल की, तालीम की, उससे पहले भी बनकर हमारे देहातों में भी आप देखेंगे खेतों में औरतें काम कर रही होती थी, टीचर्स थी, पढ़ा रही होती थी, लेकिन वो इतनी प्रोमिनेंट नहीं होती थी क्योंकि वो सुबह घर गए, घर से स्कूल, स्कूल से घर, वो चले गए, पढ़ाया और वापस आ गया, मेल के साथ उनकी इंट्रैक्शन नहीं होती थी। सेम जो है वो देहातों में भी होता था, अपने अपने खेतों में काम किया, वापस आ गए, उनको एम्पावरमेंट जब हम बात कर रहे हैं वुमेन एम्पावरमेंट की, वो भी उनके नहीं होते थे। लेकिन अब साथ नई जनरेशन जो है वो जब
گین کر رہی ہے وہ جو ایجوکیشن لے رہی ہے, اب ان کا یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو کچھ دکھائیں سوسائٹی میں بھی, ہمیں اکنالجمنٹ ہماری ہو کہ جی ہم نے انڈیپینڈنٹ کام کیا ہوا ہے. میرے بچے, میری بیٹی اگر میں اس کے بتا رہا ہوتا ہوں کہ یار فلاں جگہ پہ جاب ہے, فلاں جگہ پہ انٹرنشپ ہے, جاؤ, کہتے یار پاپا آپ اپنا جاری رکھو, میں خود اپنی سرچ کروں گی, میں خود اپنی اسٹرگل کروں گی. تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ ان کو خود اپنے نام پیدا کرنا, انہوں نے وہ انڈیپینڈنٹ, وہ انڈیپینڈنٹ. اب اس وقت آپ دیکھ لیں کہ ہمارے جو ایون کہ اسمال اسکیل بینکنگ جو ہم کہہ رہے ہیں, روشانی ظفر ایک نام ہے ہمارے ہے اسمال بینکنگ میں, وہ ایک پورے پاکستان میں وہ چلا رہی ہیں. فیمیلس, اب بینظیر بھٹو صاحبہ جب ہماری پہلی پرائم منسٹر بنی تو بڑا ایک اکبر تھا کہ جی دیکھو یہ فیمیل کیسے ہو سکتا ہے. اس کے بعد اب سینیٹرز بن گئی, اب ہمارے جو ڈی سی او ہیں, ڈپٹی کمشنر ہو گئی, اسسٹنٹ کمشنر ہو گئی, اب کافی ساری یہ عورتیں آ گئیں. جب وہ چل رہی ہوتی, چلا رہی ہوتی, تو وہ آپ کا باقی عورتوں بھی دیکھ رہی ہوتی کہ نہیں جی ان کے لیے رول ماڈل بن رہی ہے سارے. تو وہ اس میں پھر عورتیں جو ہیں وہ واپس مین اسٹریم میں آ رہی ہیں, کیونکہ 50% سے زیادہ, بلکہ اب تو پاپولیشن میں کہا کچھ 50% ہماری پاپولیشن. پہلے یہ تھا کہ وہ ان کو ہم رول نہیں پلے کر رہے تھے, تو لیڈیز کو کہتے تھے نہیں آپ بس گھر میں بیٹھیں, آپ کا کام نہیں, ہم جو ہیں کمانے کے لیے. لیکن اب جیسے جیسے ہمارے ایکسپینسز بھی زیادہ ہو رہے ہیں, اور پھر سے یہ ہوتا ہے کہ ہم جب ضروریات بڑھ رہی ہوتی ہیں ایجوکیشن میں, اب بچوں کی تعلیم پہ اوپر زیادہ ہو رہا تھا, میاں بیوی جب دونوں کماتے ہیں تو پھر اس وقت بھی یہ ہوتا ہے کہ نہیں دونوں ہم کمائیں گے, اور اس پہ جو ایکسپینسز جو ہوتے ہیں یا ہم سیونگ کریں, ہم آگے بہتر فیوچر کی طرف جا سکیں گے. تو اس میں ایک اچھا ایک سٹارٹ ہے, ایک چینج ہے ہماری سوسائٹی میں, لیکن وہ چینج جو ہے وہ ابھی بڑے شہروں تک ہے, چھوٹے شہروں میں نہیں ہے. چھوٹے شہروں میں ہے, لیکن جس طرح ہم نیپال یا باقی کنٹری میں جا رہے ہوتے ہیں تو چھوٹے ایون کے دیہاتوں میں بھی دکانوں پہ یا چھوٹے شہروں میں بھی دکانوں پہ عام عورتیں بھی چلا رہی ہوتی ہیں, تو وہ ابھی ہماری وہ نہیں ہے, وہ اس میں ہمیں ابھی پروگرس کرنا ہے. میم اگر آپ سے میں یہی سوال پوچھوں, آپ نے میرا کوئسچن سمجھ لیا ہوگا کہ ہم 143 پہ ہیں اور ہماری نیبرنگ کنٹریز ہم سے آگے ہیں, اس کی کیا وجہ ہے؟ مطلب ہم لوگ کیوں ابھی تک اس چیز کو وہ ختم نہیں کر سکے, یا اس کو ایٹ لیسٹ ہم اب ٹاپ 100 میں نہیں آ سکے وومن امپاورمنٹ سے ریلیٹڈ؟ آئی تھنک جس طرح سر نے کہا کہ جو چیلنجز اور بیریئرز جو ہیں وہ کچھ ٹریڈیشنلی ہم نے ان ٹرمز آف آر سوسائٹی اوور اے لانگر پیریڈ آف ٹائم ہم نے دیکھا ہے کہ ویمن ہیو بین ڈسکریمنیٹڈ اگینسٹ, ٹھیک ہے, وہ اس طرح کے آپ کے سوشل فیبرک میں نٹ ہوئے ہیں کہ ان کو کمپلیٹلی ختم کرنا ول ٹیک ٹائم نیچرلی. سو دونوں طرف سے دیر ہیز ٹو بی این ایفرٹ آف کورس فرام دا اسٹیٹ سائڈ ایز ویل, لیکن سوسائٹل لیول پر بھی ہمیں جو اپنے مائنڈ سیٹس ہیں ان کو بدلنا پڑے گا رائٹ فرام, اینڈ یہ صرف ایک لیول پہ نہیں ہوگا, دس ہیز ٹو ہیپن رائٹ فرام دا ویری اسٹارٹ, فرام دا اسٹارٹ ان ٹرمز آف ہاؤ وی ریز آر ڈاٹرز, ہم ان کو کس اپروچ کے ساتھ یو نو لائف اسکلس دیتے ہیں. سو جس طرح سر نے کہا کہ ہماری ایک ٹریڈیشنل اپروچ یہ تھی کہ ڈاٹرز ور ریزڈ سو دیٹ دے کین بی میری ریڈ آف, اور وہ ایک طرح سے لائبلٹی سمجھی جاتی تھی, بٹ دیٹ نیڈس ٹو چینج اینڈ وی نیڈ ٹو انسٹل دس ان آر ڈاٹرز کہ یو نو دیئر سول پرپز آف لائف از ناٹ جسٹ ٹو, آف کورس دیٹ از اے پارٹ آف لائف, لیکن ٹو بی ایبل ٹو کانٹریبیوٹ اینڈ بیکم یو نو کانٹریبیوٹنگ سٹیزنس آف دا کنٹری, بیکاز اگر ہم اس وقت آلموسٹ ہاف دا پاپولیشن ہیں تو یہ ملک جو ہے اس وقت تک پروسپیئر کر ہی نہیں سکتا جب تک وہ آدھی آبادی اپنا شیئر پچ ان نہیں کرے. اینڈ دین وی آلسو نو اینڈ ریسرچ ہیز پروون ورلڈ وائڈ کہ جب عورتیں اکنامیکلی امپاورڈ ہوتی ہیں اسپیشلی they reinvest in their families, they reinvest in education, they reinvest in the families and hence aapki societies prosper karti hain. So ye sari cheeze time and time they need to be you know advocated at smaller level, at the level of families, at the level of institutions, at the policy level, aur jab tak constantly ye drill nahi hongi cheeze tab tak hum us tarah ka response nahi expect kar sakte. Of course ye to zubani kalami ho gaya, lekin پریکٹیکل گراؤنڈ یو نو آن گراؤنڈ چینجز لانے کے لیے آف کورس, اور وی سی پازیٹیو چینجز جیسا سر نے کہا کہ گورنمنٹ از میکنگ این ایفرٹ, اٹس ناٹ کہ وہ نہیں ہے, ہم اب دیکھ رہے ہیں کہ بہت سارے ایسے پروگرامس لانچ کیے جا رہے ہیں, اور تقریباً ہر پروگرام میں دیر از اے کانشیس ایفرٹ کہ ان کو ان کے اندر جینڈر جو ہے پیرٹی ہو, عورتوں کے لیے اسپیشل انسینٹیوز ہوتے ہیں, لیکن ان کو
کمیونیکیٹ کرنا بہت امپورٹنٹ ہے تاکہ عورتوں تک یہ میسیج جائے کہ ان کے لیے کیا پلیٹفارمز اویلیبل ہیں, ان کو کیا انسینٹیوز دیے جا رہے ہیں, ان کے لیے کیا چیزیں آسانیاں پیدا کی جا رہی ہیں, کیونکہ بہت ساری عورتوں کو یہ پتہ ہی نہیں ہوتا. سو گڈ کمیونیکیشن اسٹریٹجی جہاں یہ ساری چیزیں گراس روٹ لیول تک ایک اس عورت تک بھی یہ چیز پہنچے جو کسی چھوٹے سے گاؤں میں بیٹھی ہوئی ہے. بیسیکلی گراس روٹ ایجوکیشن از دی بیسٹ تھنگ دیٹ وی کین ڈو, مطلب ایٹ دا ٹائم, مطلب تاکہ ہم ان کو یہ چیزیں کنوے کریں. کیونکہ جو ایک شہر میں پڑھی لکھی ایک لڑکی ہے یا خاتون ہے, ان کو تو یہ چیزیں اپنے رائٹس وغیرہ کے بارے میں بہت اچھی طریقے سے پتہ ہوتا ہے, بٹ جو بیچارے دیہی علاقوں میں ہیں ان تک سب سے بڑا یہ پرابلم ہے. سو دے کین ناٹ ایون بگن ٹو امیجن کہ وہ یہ سب کچھ کر سکتی ہیں نا. میں یہ بتائی کہ پاکستان میں جب بھی جینڈر امپاورمنٹ کی ڈبیٹ آتی ہے تو بات ہوتی ہے کہ ویمن کی لیبر فورس میں پارٹیسپیشن بڑھائی جائے. آپ کا تعلق وی کریٹ سے ہے جو کہ ویمن انٹرپرینورشپ کو پروموٹ کرتا ہے, تو ویمن انٹرپرینورشپ پہ بھی ہمارا فوکس ہونا چاہیے, یہ زیادہ اہم ہے یا پہلے یہ زیادہ اہم ہے کہ ویمن کو جو ہے ورک پلیس میں ایز این امپلائی لایا جائے؟ سو آئی تھنک کہ وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ انٹرپرینورشپ بیسیکلی از آلسو از اے کریئر, اور یہ ہمیں سمجھنا اس لیے ضروری ہے بیکاز بہت دفعہ ہم اور پھر اگین بہت ساری عورتیں انفارمل طریقے سے انٹرپرینورشپ میں آلریڈی انوالوڈ ہیں. لائک آئی سیڈ کہ جس طرح لیبر فورس میں بھی انفارملی عورتیں شاید مردوں سے زیادہ نہیں تو برابر ضرور انگیجڈ ہیں, لیکن اٹس جسٹ دیٹ کہ ان کی فارمل اکانومی کے اندر ریکگنیشن نہیں ہوتی ہے. وی سی کے ایگریکلچر میں آپ دیکھیں عورتیں اتنا ہی کنٹریبیوٹ کرتی ہیں جتنا مین یا شاید اس سے زیادہ, لیکن وی ڈونٹ سی دیٹ ان نمبرز. سو سملرلی انٹرپرینورشپ میں بھی اگین آئی تھنک یہ دونوں چیزیں سائملٹینیس کرنے کی ضرورت ہے. انٹرپرینورشپ ہمارے کلچر میں اور ورلڈ اوور ناؤ ویمن ان انٹرپرینورشپ از سین ایز دا وے فارورڈ, اٹ از سین ایز دا فیوچر. وائی؟ بیکاز کنسیڈرنگ کہ عورتوں کے جو رسپانسبلٹیز ہوتی ہیں ان ٹرمز آف فیملیز, اینڈ پلس ہمارے کنٹری میں جس طرح کی کلچرل اور فیملی لمیٹیشنز ہوتی ہیں, انٹرپرینورشپ از اے کریئر دیٹ دے کین ڈو ان آل آف دس ایز ویل. سو اس کے لیے آپ کو ضروری نہیں, آئی مین انٹرپرینورشپ گیوز ویمن دی آپشن آف working from the you know safety and security of their homes. They can also you know choose to their own timings. They can also manage their small businesses in parallel to their family obligations. So ye hame aur phir ab hum with the advancement of technology even entrepreneurship in its traditional definition has changed. So hamare paas freelancing jaise platforms hain, and Pakistan is waqt forerunner hai freelancing mein. So we need to really tap into these potential. We have a lot of women who are taking professional technical degrees, and freelancing aisi cheez hai jiske liye aap professional degrees na bhi le to aap isse behtareen taur pe fayda utha sakte. Exactly. To hame we need to understand ke ab jo hamare paas opportunities hain they are immense, and being women of Pakistan hum usse equally jo na fayda utha sakte hain. So it is, lekin again uske liye auraton ko is sari awareness mein lana, ان کو اویئر کرنا کہ یہ پوٹینشیل ہے اور یہ ان کی اپنی پوٹینشیل ہے اور اس کو وہ ضائع نہ کریں. اپرچونیٹیز کو ضرور, ایون ان انٹرپرینورشپ دیر از اے لاٹ آف انسینٹیو فار ویمن. آرگنائزیشنز اور پلیٹفارمز اور جتنی بھی فنڈنگ آپشنز ہیں ان سب میں عورتوں کے لیے خاص طور سے انسینٹیوز ہیں. سو آئی اگین تھنک دیٹ ویمن دیم سیلز نیڈ ٹو ریئلائز دیئر پوٹینشیل, اینڈ وی ایز ویمن ڈونٹ, اینڈ اسپیشلی ایز پاکستانی ویمن وی ریئلی انڈرمائن آر اون پوٹینشیل, اینڈ وی نیڈ ٹو ریئلائز دیٹ اگر ہم اپنی پوٹینشیل کو پراپرلی ہارنیس کر لیں تو دیر از نو اسٹاپنگ. اچھا, اس پوٹینشیل کا جو ایک ایشو ہے, مطلب یہ جو ریئلائز نہیں ہو پا رہا, از اٹ بیکاز آف دی سوسائٹی کا جو پریشر ہے ہمارے اوپر, شاید اس وجہ سے نہیں ہو پا رہا, یا پھر اس کی جنرلی کوئی اور ریزن ہے کہ وی ایز اے نیشن ڈو ناٹ انکریج ورکنگ ہارڈ؟ ٹھیک ہے, یہ بھی ایک ایلیمنٹ ہے ایک ہماری مارکیٹ کے اندر کہ لوگ جو ہیں وہ کام یا محنت کرنے سے تھوڑا سا ہچکچاتے ہیں. اس میں سر ایک اور بھی ہم دیکھ رہے ہیں نا, ایک اور جب ہم کہتے ہیں کہ پیرنٹس کو اپنے ایون کے بچوں کے اوپر کانفیڈنس بھی ابھی نہیں, وہ ان کو دے رہے ہوتے ہیں, پیرنٹس کو بھی نہیں دے رہے ہوتے ہیں. ہمارے جو میل
ہوتا ہے اس کو بوائز اگر ہے تو اس کو زیادہ پریویج ہم دے جاتے ہیں, ایجوکیشن ان کو اچھی دی جاتی ہے کہ جی ٹھیک ہے لڑکی کے اوپر ہوتا ہے جی تو پرایا دھان ہے جی, حالانکہ وہ اب آہستہ آہستہ چیزیں چینج ہو رہی ہیں. سیم یہ ہے کہ جی لڑکیوں کی ارلی ایج میں شادی کر دیجیے, چلو جی یہ اپنے گھر بسائیں جا کے, ایون کہ اس کے بعد اگر وہ آلریڈی انہوں نے کوئی میڈیکل میں گئی ہوئی ہیں پہلے وہ کیا ہوا ہے لیکن وہ ان کو جاب بھی نہیں کرتے, انہیں جی ضرورت نہیں ہے پیسے کرنے کی. اور پھر ساتھ دوسرا یہ کہ سب سے انٹرنیشنل مارکیٹ میں فیمیلز کو ہماری ایجوکیشن جب ہوتی ہے انٹرنیشنل لیول پہ ہم بھیج رہے ہوتے ہیں, بوائز کو ہم پریفر کر رہے تھے, گرلز کو ہم نہیں بھیج رہے ہوتے ہیں انٹرنیشنل لیول پہ. اور سیم جو ہے وہ وہاں جا کے جب آپ انٹرنیشنل ایجوکیشن آپ نہیں لے رہے تو وہاں انٹرنیشنل مارکیٹ میں اپنا حصہ بھی ہم نہیں لے سکتے. پھر جب انٹرنیشنل حصہ لیں گے فیمیلز باہر جائیں گی آپ کے, اس کے بعد وہ وہاں انٹرنیشنل مارکیٹ میں اپنا حصہ لیں گے, ان کو پتا ہے کہ جی یہاں آئی ہیں میری اپنی بیٹی آرکیٹیکچر یہاں نسٹ کر کے گیل میں بھی گئی, اب میرے ساتھ بات کر رہی ہوتی ہے, وہ کہتی پاپا, میں نے کہا جی اچھا واپس آ کے, کہتے جی یہاں شاید اتنا سکوپ نہیں مارکیٹ نہیں ہے لیکن میں کیونکہ وہاں کام کر رہی ہوں تو مجھے باقی انٹرنیشنل لیول کی جو فرمز ہیں وہ ابھی سے آفر کر رہی تھی کہ ایک سال بعد آپ نے جب آنا ہے تو کریں گے. اگر وہ بچہ وہاں پڑھ رہا ہے, فیمیلز وہاں پڑھ رہی تو اس کو وہاں اپورچونیٹیز ملے گی, وہ واپس وہاں سے سیکھ کے بھی آ کے پھر واپس بھی یہاں پاکستان میں آ کے کام کرتے ہیں تو اس کے بعد پھر وہ ملٹیپلائی, وہ اپنا وہ سسٹم کو ملٹیپلائی کریں گے, اپنا خود سسٹم اپنا یہاں وہ بنا سکتے ہیں, اپنا سیٹ اپ بنا سکتے ہیں, یا ایٹ لیسٹ باہر سے زر مبادلہ لانے میں بھی ان کا ایک رول ہوگا. ابھی اس وقت تک ہمارا جو ہے وہ زیادہ تر میل کا ہی ہم وہ کیلکولیٹ کر رہے تھے سارا کچھ, لیکن اب آستہ آستہ چیزیں جب ہم کلچر دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ چیزیں چینج ہیں اس میں کافی پازیٹو ہے, گورنمنٹ بھی سپورٹنگ ہوتی ہے کہ جی ٹھیک ہے وومن کو ایک پورے رائٹس, ایون کہ پہلے تو ہمارے یہ ہوتا تھا کہ آفسز میں وومنس کی سیکورٹی بھی ان کو نہیں ملتی تھی, ایک سیکورٹی نہیں, کوئی آپ کا کلیگ جو ہے وہ چھیڑ خانی کر رہا ہے جو ہو رہا ہے تو وہ لڑکی جو ہے بیچاری خاموش رہ کے وہ ہو رہی تھی, ٹھیک ہے ٹھیک ہے, ہاں وہ ہاں وہ وہ چپ کر کے جی خاموش ہو کے, اب وہ ان میں اتنا بولڈ وہ ہو گیا کہ نہیں ان کو پتہ لگ گیا کہ یہ میرا رائٹس ہے, اگر میرے ساتھ کوئی بدتمیزی کرے گا تو میں اس کو فیس کر سکتی ہوں. اور پھر ایجوکیشن سسٹم ہمارا ایک پرابلم ایک ہماری ایجوکیشن کی بھی ہے کہ ہم نے پہلے بیریئرز بنائے ہوتے ہیں کہ درمیان میں ایک بہت بڑی اونچی دیوار رکھی ہوتی ہے کہ یہ لڑکے کا اسکول ہے یہ لڑکیوں کا ہے, جب ہم وہ ٹوٹلی کر رہے ہوتے ہیں تو اس کے بعد جب وہ اکٹھے ایک فیلڈ میں آتے ہیں تو وہ ایک ان کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ ایڈجسٹ ہونا وہ بھی ایک ڈیفیکلٹ ہے. اب ہم کٹھے کوئی ایجوکیشن بھی ہماری چل رہی تو ان میں دونوں میں کانفیڈنس بائلڈ ہو رہا ہوتا ہے, وہ کانفیڈنس جب بائلڈ ہو رہا تھا تو وہ پھر ایک آفس میں ایک انوائرمنٹ میں وہ بیٹھے کمپٹیشن اس وقت صرف ان کا وہ میل یا فیمیل کا نہیں ہے, ان کا آپس میں ایک سیم آپ اس جو فیلڈ ہے اس فیلڈ کا کمپٹیشن ہو رہا ہوتا ہے, اس طریقے سے یہ سارا جو ہے وہ آپ کی ایک اسٹارٹ میں ایجوکیشن ہماری ہو اور ایجوکیشن کے ساتھ پیرنٹس کا ایک ان کی سپورٹ ہو, اور دوسرا یہ ہے کہ گورنمنٹ جب ان کو سپورٹ کرے فیمیلز کو بھی, ابھی تک کوٹا آپ سسٹم میڈیکل کا آپ دیکھیں کہ بوائز کا الگ ہوتا ہے گرلز کا اتنا ہوتا ہے, وہ اس لیے ہوتا ہے کہ جی انہوں نے جا کے آپ کی کون سی جاب کرنی ہے, حالانکہ وہ ان کی حق تلفی ہوتی ہے, اگر اس میں تھوڑی بہت کوئی رہتی ہے تو وہ بھی ان کو پیرنٹس کو کنوینس کیا جائے کہ نہیں آپ نے جاب کرنی کرنی ہے, آپ نے آگے اس فیلڈ میں آنا ہے. اس پہ تو ہم ابھی واپس آئیں گے انشاءاللہ, ہمیں چھوٹی سی ایک بریک لینی ہے, بریک سے جس طرح واپس آتے ہیں کنٹینیو کریں گے ہم اپنی ڈسکشن کو, اسٹے ٹیونڈ. ویلکم بیک انور صاحب. پاکستان میں جینڈر امپاورمنٹ کے لحاظ سے لیجسلیشن کا تو ایک بھرمار ہے, پنجاب میں اسپیسیفکلی کئی زیادہ لیجسلیشنس ہیں, عالمی سطح کی اگر بات کی جائے تو اس میں بھی ہم نے یونائٹڈ نیشنز کی کنونشن آن دی ایلیمینیشن آف آل فارمز آف ڈسکریمنیشن اگینسٹ ویمن ہے, ملینیم ڈیولپمنٹ گولس ہیں, اس کے بعد سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولس, ڈکلیریشن آن دی ایلیمینیشن آف وائلنس اگینسٹ ویمن. تو اب جب اتنی ساری کنونشنز کا ہم حصہ بن گئے, اتنی ساری قانون سازی ہو گئی, تو اب ریزلٹس کیوں نہیں آ رہے, اور اس کے بعد اب لیجسلیشن جب ہم نے اپنا فقدان پورا کر لیا تو اس کے بعد آگے کہاں ہم نے جانا ہے؟ سر پہلی بات تو یہ ہے کہ شروع میں ایک لا بنا تو میں نے کہا یہ لا تو بنتے رہتے امپلیمنٹ نہیں ہوتا, تو میرے آفس میں ہمارے کولیگز نے کہا کہ نہیں جب لا ہوگا آپ کے پاس تو اس کے بعد آگے آپ کے پاس کچھ تو ڈگری ہے نا کہ جی میرے یہ رائٹ ہے میرا, اب وہ جب کنونشنز ہو گئے لا بن گیا تو اب ہمارے پاس کچھ ایک سنگ مل ایک ہے کہ جی یہ ہمیں مل سکتا ہے ہمارا یہ رائٹ ہے, اگر وہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہے یہ ایک پریولیج ہمیں وہ ایک آفیشلی طور پہ ایک وہ لا نہیں مل رہا یا اس میں ہمیں ہمارے رائٹ کو ایکسیپٹ نہیں کیا جا رہا تو ہمارے پاس اپنے طور پہ تو کر رہے ہیں لیکن ہمیں ایک سپورٹ نہیں تھی, اب وہ جب سپورٹ مل گئی تو اس کو حاصل کرنے کے لیے اب ملینیم گولز کافی وسیع ہیں, اس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس میں موسٹلی یہ ہوتا ہے کہ جی ہم یہ بھی کریں گے یہ بھی کریں گے ہم سائن کر دیتے ہیں لیکن اس پہ صرف زبانی کلامی ہم کر رہے ہوتے ہیں, لیکن اب آہستہ آہستہ چیزیں جب کلوز ہو رہی ہیں جب انٹرنیشنل لیول پہ ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ گلوبل ولیج کا تصور جو پہلے ہم سمجھ میں نہیں آ رہی ہوتی تھی اب یہی ہے کہ جی اتنی کلوز ہم ہو رہے ہیں کہ پوری دنیا میں جو ہو رہا ہے وہ ہمیں ایک ہمارے موبائل پہ اب چل رہا ہوتا ہے تو اب وہ ساری چیزیں ہم اکڑ رہے ہوتے ہیں, ہمارے بچے بھی اکڑ رہے ہوتے ہیں کہ نہیں یہ میرا رائٹ ہے, جب ہم اپنے رائٹ کی بات کر رہے ہیں تو اس کے بعد ہم اس کو آگے بڑھ کے کہ جی میں یہ کر سکتا ہوں مجھے کوئی روک نہیں سکتا,
فیمیلز بھی جو وہ بھی آسان سا انکرج ہو رہی ہوتی ہے اور پھر سوسائٹی بھی ان کو ایکسیپٹ کر رہی ہے. سوسائٹی میں آپ دیکھیں گے شروع میں ایون کا فیمیل ٹیچرز بھی نہیں ہوتی تھی, ہمارے میڈیکل ڈاکٹرز نہیں ہوتی تھی. آہستہ آہستہ سوسائٹی میں ضرورت پڑی, ہماری جو کرسچنس مینورٹی کی فیمیلز ہوتی تھی موسٹلی وہ ٹیچرز ہوتی تھیں, ہماری میری مسز ہوگی یا ان کی ٹیچرز اس وقت میجورٹی ان کی تھی, ڈاکٹرز ہماری وہ ہوتی تھیں, نرسیں جو ہے وہ زیادہ تر مسلمان نہیں ہوتی تھیں. آہستہ آہستہ ان کو پتہ لگا کہ نہیں ہم نے ان کو ڈاکٹر اپنے ہم نے خود بھی ٹریٹمنٹ کرنی ہے. اب آہستہ آہستہ ہماری خود ضرورت پڑی. جب اب ضرورت یہ ہے کہ اب فائنانشلی طور پہ اب ہمارے یہاں یہ تھا کہ فنانسی طور پہ یہ ہوتا ہے کہ ایک آدمی کمائے گا, گھر کا جو ہے سربراہ ہے اور چھ سات بچے بھی پالے گا, بیگم بھی جو ہے وہ بھی گھر میں چلے گی. لیکن اب جیسے جیسے آگے فنانشل ریکوائرمنٹس بھی پڑ رہی ہیں, ٹھیک ہے, بجلی کا بل آ رہا ہے, یہ ہو رہا ہے, وہ آ رہا ہے, کہاں سے پورا کرنا ہے, ساتھ ساتھ پھر دونوں میاں بیوی جب کما رہے ہیں اور پھر ساتھ بچوں کو بھی پھر آگے سپورٹ دیتے ہیں کہ نہیں آپ بھی اپنے پاؤں پہ کھڑے ہوں, ڈپینڈنٹ نہ ہو اپنے ہسبینڈ کے اوپر. نہیں جی, اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ نے کمپٹیشن میں مقابلہ کرنا ہے اس کے ساتھ ہسبینڈ کے ساتھ, لیکن یہ کہ آپ اس کا سپورٹنگ ہینڈ ہوں, ڈپینڈ نہ ہو کسی کو پر. شام کو یہ نہیں کہ بیوی جو ہے وہ گھر میں بیچاری میاں آتا ہے وہ کہے جی میں نے سبزی لینی 300 روپیہ چاہیے, وہ دو چار گالیاں دیتا ہے, وہ جی میں تو ابھی کل 150 روپیہ دیا تھا وہ کہاں گیا, اتنے خرچ کر لیا. اب اس کے پاس اپنے پیسے ہوں گے, جب پیسے اپنے ہوتے ہیں تو وہ آگے سکڑتی ہے, وہ کہتی ہے نہیں سوری مجھے میں تمہاری میری مسز اگر جاب کر رہی تو وہ میری نہیں سنے گی, وہ کہیں گے میرے اپنے پیسے ہیں بھائی, آپ نے اپنا کھانا کھانا ہے تو اپنے کھانے کے دے دو پیسے, میں اپنے کر لوں گے. وہ آپ کے پاس جو امپاورمنٹ, جب آپ فائنانسی طور پہ امپاورمنٹ آپ کے پاس آتی ہے, آپ کے پاس پیسہ ہے, آپ ڈیسیژن لے سکتے ہیں اپنے رشتے داروں کو ہیلپ کرتے ہیں انڈیپینڈنٹ ہونے میں, وہ آپ کو ہیلپ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اچھا اس میں نا مجھے یہ بتائیے کہ اگر ہم تھوڑا سا گورنمنٹ سیکٹر کی طرف لے کر آئیں, ٹھیک ہے, اب ہماری اسمبلی بنتی ہے, اسمبلی کے اندر ہماری تقریباً 60 ریزرو سیٹس ہوتی ہیں جو کہ فار وومن ہوتی ہیں, رائٹ. اچھا اب یہ جو 60 ریزرو سیٹس ہیں اس کے اوپر تو وہ فل ہو گئیں, وہ آ گئیں, وڈ یو پریفر کہ ایک ایسی عورت جو کہ اپنی پراپر ایک کیمپیننگ کرے, ایک الیکشن میں کھڑی ہو, وہ جیتے, جیت کے اسمبلی کے اندر آئے اور پھر وہ رائٹس کے لیے آواز اٹھائے, وڈ یو پریفر ہر اور وڈ یو پریفر دی 60 سیٹنگ ان دی ریزرو سیٹس؟ میں یہاں پہ ایڈ کروں گا کہ میڈیکل کالجز میں کوئی ویمن کے لیے کوٹا نہیں ہے, لیکن اگر 100 سیٹس ہوتی ہیں تو اس میں سے 60 ویمن میرٹ پہ لے جاتی ہیں. تو اگر میڈیکل کالجز میں, سول سروس میں بغیر کوٹا کے اگر عورتیں سامنے آ رہی ہیں تو پارلیمنٹ میں کیوں ان کے لیے کوٹا کی ضرورت ہے؟ آئی تھنک دیٹ میں نے جس طرح پہلے مینشن کیا کہ کچھ سیکٹرز ایسے ہیں جہاں آپ دیکھ رہے ہیں کہ ویمن آر یو نو وداؤٹ اینی کوٹا اینڈ پش دے آر ڈوئنگ دیٹ, مگر اگر آپ اوور آل پکچر دیکھیں تو وی کین کلیئرلی سی کہ دا فیکٹرز دیٹ ہیو پشڈ ویمن یو نو اوے فرام یو نو بینگ ایٹ اے کمپیٹنگ اینڈ وہ ابھی بھی ایگزسٹ کرتے ہیں, وچ از وائی آئی اسٹل تھنک کہ ابھی ہم جس اسٹیج پر ہیں وی نیڈ دوز ایکسٹرا انیشیٹیوز, وی نیڈ دوز کوٹاز, وی نیڈ دوز پلیٹفارمز اینڈ انسینٹیوز, تاکہ ہاں جب آپ دیکھیں ایون ان کنٹریز جو ہم سے بہت آگے ہیں جینڈر اکوالٹی میں یا انکلوسیونیس میں, وہاں بھی وی ول سی کہ دیر آر انیشیٹیوز اینڈ دیر آر کوٹاز. تو میں آپ کو ایگزامپل دوں گی کہ یو ایس میں جو ایس بی اے ہے, اسمال بزنس ایڈمنسٹریشن, وہ بہت ایکٹیولی لابی کرتی ہے to give incentives to women owned businesses. US mein federal contracting mein incentives hain un firms ke liye jo women led businesses se procure karte hain, they get you know unko loans ke andar leniencies milti hain, unko loan repayment mein leniencies milti hain only because unki procurement supply chain ke andar women hoti hain. So if in developed countries jahan humse behtar gender parity hai, agar wahan ye cheeze exist karti hain, تو پاکستان جیسے ملک میں تو وی ڈیفینیٹلی کین ناٹ اوور رائڈ دی امپورٹنس آف یو نو انسینٹیوائز سیونگ ویمن. اور ہمارے ہاں کیونکہ اسپیشلی اگر آپ بے شک سیٹس میں اگر آپ دیکھ بھی لیجیے تو دی اماؤنٹ آف فائنینشیل یو نو فیول دیٹ یو نیڈ ٹو رن کیمپینس, ہم کتنی اتنی خواتین کو جانتے ہیں جو اس قسم کی یو نو پریولیجز انجوائے کرتی ہیں. سو آئی تھنک یس دا کوٹاز ڈیفینیٹلی نیڈ ٹو بی دیئر ٹل وی ایکچولی کین سے کہ ہاں ناؤ مے بی یو نو ویمن کین اسٹارٹ کمپیٹنگ آن اے پیورلی. ٹھیک, اچھا پہلے ہم لوگ بات کر رہے تھے سوسائٹی کے بیریئرز اور جو ہمارا ایک کلچرل بیریئرز ہیں, ٹھیک ہے, ٹوورڈز دی جینڈر اکوالٹی یا وومن امپاورمنٹ. اگر ہم ان بیریئرز اس بیریئر کو اگر ہم سائڈ پہ کر دیں, اس کے علاوہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کون سے ایسے بیریئرز ہیں جو کہ ہنڈر کرتی ہیں وومن امپاورمنٹ کو یا جینڈر اکوالٹی کو پاکستان کے اندر؟ سو آئی تھنک کہ ون آف دا گریٹسٹ بیریئرز آر ویمن دم سیلز ایز ویل. ٹھیک ہے, سو ہم میں نے جیسا مینشن کیا کہ ہمیں خواتین کو ایک تو وی نیڈ
مور پازیٹیو رول ماڈلس. ہمارے پاس عورتوں کے پاس اتنے رول ماڈلس نہیں ہیں انفارچونیٹلی جو ان کو انسپائر کر سکے اور ان کو ڈرائیو کر سکے. ہم اگر میڈیا میں بھی دیکھیں, سو بیکاز آئی ہیڈ دا چانس ٹو یو نو آبزرو اینڈ ورک فار دا پورٹریئل آف ویمن ان میڈیا, ہمارے جتنی انٹرٹینمنٹ انڈسٹری ہے اس میں عورت کو ایز اے وکٹم پورٹری کیا جاتا ہے اور اس کے اوپر ہم اپنی اسٹوریز بلڈ کرتے ہیں رادر دین فور شوئنگ ویمن ایز یو نو سکسیزفل ویمن اچیورس کانٹریبیوٹرز ٹو سوسائٹی. ہمارے پاس یہ کہانیاں بہت کم ہیں, ہمارے پاس ویمن ایز وکٹمس کہانیاں زیادہ ہیں. سو آئی تھنک دیٹ نیڈس ٹو چینج ایز ویل اور دیٹ ول ہیلپ انسپائر مور ویمن, کیونکہ ابھی ہمارا جو ایک مینٹل بیریئر ہے عورتوں کا تھنکنگ دیٹ پر ہیپس ہم اتنی کیپیبل نہیں ہیں, ہم وہ سکسیزز اچیو نہیں کر سکتی جتنی مرد کر سکتے ہیں, اور بیکاز وہ ایک لمیٹنگ فیکٹر ان اٹ سیلف بن جاتا ہے. سو آئی تھنک کہ ود ان ویمن ایز ویل وی نیڈ مور رول ماڈلز اینڈ وی نیڈ ٹو چینج آر اون یو نو پرسیپشن آف ویمن ایز ویل. تو پاکستان میں خواتین کے, کیونکہ ہماری آپ نے کہا آبادی کا نصف فیصد ہیں, نصف حصہ ہیں, اور پاکستان میں انور صاحب چار میں سے ایک خواتین جو ہیں وہ ہماری لیبر فورس کا حصہ ہیں, تو اگر ہم باقی خواتین کو بھی مین اسٹریم ملے ہیں تو ہم اپنے جی ڈی پی کو کچھ اس میں گروتھ ریٹ میں اضافہ دیکھ سکتے ہیں, ہم اپنی اکانومی میں ان کو کس طرح, جب آدھا حصہ کو ابھی ہم نے بلاک آؤٹ کر کے رکھا ہوا ہے, جب اس کو بھی ہم اپنا حصہ بنائیں گے تو کیا کوئی پوٹینشیل ہے کہ ہم آگے؟ سر بالکل, جیسے ابھی جب ہم نیڈ کی بات کر رہے تھے, جب نیڈ آتی ہے تو اس وقت اس کی بھی ضرورت پڑ جاتی ہے. پہلے وہی جس طرح میں ابھی بات کر رہا تھا کہ ایک جو ہمارے فیملی کا ممبر کما رہا ہوتا تھا تو وہ سارے پورے گھر کو وہ چلا رہا ہوتا تھا. یورپ میں ہم دیکھتے ہیں کہ میاں بیوی دونوں کما رہے ہوتے ہیں, باقی کنٹریز میں بھی, انڈیا میں بھی ہم ایسے ہی ہے کہ دونوں کما رہے ہوتے ہیں, ان کے بچے بھی اب تھوڑے 17-18 سال کے ہو گئے, چلو جی اپنا کماؤ کرو, اپنا خرچہ خود پورا کرو, ان کی ریکوائرمنٹ بھی اس وقت فنانشی طور پہ بھی ہو رہی ہوتی ہیں. اس زندگی کے ایک سیٹ پیٹرن بنائے ہوئے ہیں کہ جی اتنا پیسے چاہیے, ہم نے یہ لائف پیٹرن ہمارا چلے گا. اب آسا آسا یہ ریکوائرمنٹ ہمارے بھی یہاں ہو رہی ہیں. اب جو پہلے کی نسبت آپ دیکھ رہے ہیں, جس طرح ابھی کوٹا سسٹم کی بات کر رہے تھے, کوٹا سسٹم ہوتا ہے کہ ایک درخت جو ہے وہ نیا پودا ہم لگاتے ہیں نا, تو اس کے نیچے ایک ٹانی لگا دیتے ہیں کہ جی جب اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو جائے گا, جڑ پہ مضبوط جائے گا, اس کو ہٹا دیں گے. وہ ساری عمر وہ نیچے جو تنا کے ساتھ ہم اسٹیک اس کو لگاتے ہیں وہ ساری عمر نہیں ہوتی, وہ 5 سال 2 سال وہ اتنی ہوتی ہے. سیم جو کوٹا سسٹم ہمارا بھی ابھی بنا ہوا فیمیلس کا, وہ بھی اتنا وہ ساری عمر کے لیے نہیں ہے, وہ ایک اسپورٹ ہے کہ جی جب یہ جیسے اسٹرانگ ہو جائیں گے وہ ہم ڈنڈا پیچھے سے ہٹا کے درخت اپنے تنے میں ہو جائے گا. اب سیم ہماری جو معاشرے میں جب ضرورت پڑ رہی ہے اور ایجوکیشن جب آ رہی ہے, جب ایجوکیشن آ رہی ہے, ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ فیمیل جو ہماری جو دیہاتوں والی جو فیمیل مین پاور جو تھی, بہت زیادہ مین پاور ابھی بھی, ایون کہ عورتیں جو ہیں وہ بھٹوں پہ کام کر رہی ہوتی ہیں, کنسٹرکشن میں کام کر رہی ہوتی ہیں, لیکن ان کا جو رول ہے وہ بہت ہی ہم ایک نیچے والا بتا رہے ہوتے ہیں. بیچاری پیسے بھی کما رہی ہوتی ہیں, دوسروں سے زیادہ وہ کر رہی ہوتی ہیں, لیکن سیم جو پڑھی لکھی جو عورت وہ ایک چینج رول ماڈل, جب میڈم نے بھی کیا کہ رول ماڈل ہماری کم ہیں فیمیلز میں, باستہ سا رول ماڈل آپ سے 1985 کی اسمبلی میں دیکھیں گے فیمیل بہت تھوڑی تھیں, اب آستہ سا اس دفعہ کافی زیادہ ڈائریکٹ ہے, کوئی پابندی نہیں ان کے اوپر کہ جی وہ الیکشن میں وہ نہیں آئیں گی, لیکن جب وہ آتی ہیں تو دوسرے بھی اس کہتے ہیں کہ ہمارے اپنے بھی آ گئے, وہ فیمیل کے مسائل کو زیادہ اچھے طریقے سے سمجھ لیتی ہے. کسی ڈسٹرکٹ کا اگر ڈپٹی کمشنر جو ہے وہ فیمیل ہے تو وہاں کی فیمیل بھی اپنے آپ کو امپاورمنٹ سمجھیں گی, ان کو پتا ہوگا میں فیمیل کے ساتھ جا کے اپنی بات کھل کے کر سکوں گی جو میل کے سامنے میں نہیں کر سکتی. تو یہ چیزیں جو ہیں وہ ساری آستہ آستہ میرے خیال ان کو مین اسٹریم میں لانے کے لیے ہوگا, اور ساتھ ساتھ پھر اپورچونیٹیز بھی ان کو ملیں. جس طرح کوٹا سسٹم چلو وقتی طور پہ ابھی ہے ڈاکٹرز میں یا باقی بھی ہیں, ان کو وہ سسٹم ختم کر دیا جائے جو کہ جی آپ صرف بوائز 75 ہوں گے یا فیمیلس اتنی ہوں گی, آئیں کمپٹیشن کریں کتنی, لیکن ان کو ساتھ ساتھ بتایا جائے کہ آپ نے پے بیک بھی کرنا ہے, سوسائٹی آپ کے اوپر پیسہ خرچ کر رہی ہے, آپ کے ایک خرچہ ہو رہا ہے, ملک آپ کا کر رہا ہے, اس کے بعد آپ نے اس کو سوسائٹی کو پے بیک کرنا ہے ایک پازیٹیو وے میں, اور صرف اس میں اس اپنا لڑکی کا یا اس کا فیمیل کا رول نہیں, اس کے فیملیز کا بھی اور ہمارے جو پورا سوشل سیکٹر ہے اس کا بھی رول ہے, اس کو بھی ہمیں ٹیچ کرنے کی سول سوسائٹی کا رول ہے کہ وہ بھی کرے. گورنمنٹ تو لا بنا دے گی لیکن وہ لا کو امپلیمنٹ ہم نے خود کرنا ہے, ہمارے گھروں سے ہوگا, ہم خود جو ہے پڑھے لکھے دوست
ماڈل بنے دوسروں کے لیے کہ ہمارے ہم جب ماڈل بنیں گے تو لوگ دوسرے دیکھیں گے کہ یار یہ تو ایسے کر رہے ہیں، ہم بھی اپنے بچوں کو پڑھائیں گے، میں اپنے بچے کو کسی کو اچھی یونیورسٹی میں پڑھاؤں گا تو باقی میری فیملی میں سات آٹھ باقی لڑکیاں بھی یا ان کے پیرنٹس بھی وہ فالو کریں گے، ہم وہ جیلسی نہیں ہوتی، انسپائر ہوتا ہے کہ جی اچھا یہ پڑھا رہا ہے، ہم بھی اپنے بچوں کو اچھی تعلیم دیتے ہیں۔ سیم اسی طریقے سے اگر ہم میری بیٹی اگر کوئی اچھا ایک کاروبار کر رہی ہوگی تو میرے باقی ریلیٹیوز بھی سو دیکھیں گے کہ اچھا یار ہم بھی اپنی بیٹی کو یہ کاروبار کرائیں گے۔ تو یہ ہے کہ ہم فوکس جو ہم کر رہے ہوتے ہیں ہم خود ماڈل بنے ان کے لیے، تو اس میں کافی ایک پازیٹو چینج آ سکتا ہے۔ ہم لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک، بریک سے واپس آتے ہیں اور اپنی ڈسکشن کو کنٹینیو رکھتے ہیں، اسٹے ٹیونڈ۔ ویلکم بیک ٹو لبرٹی شوک، بات ہو رہی ہے وومن امپاورمنٹ کے اوپر۔ میں اگلے سوال کی طرف بڑھوں گا۔ سمیرا مجھے یہ بتائیے کہ آپ وی کریٹ کے مینیجر ہیں، آپ وی کریٹ جو ہے اس وقت وومن امپاورمنٹ کے لیے کن پروجیکٹس کے اوپر کام کر رہے ہیں؟ اوکے، سو وی کریٹ کا جو کانسیپٹ ہے وہ بیسیکلی ایک ایسا پلیٹفارم خواتین کو پرووائڈ کرنا ہے جہاں وہ آ کر سیفلی سیکیورلی اپنے بزنسز کو لانچ کر سکیں اور سیکھ سکیں کہ بزنسز کو لانچ کس طرح کیا جاتا ہے اور ان کو پھر آگے فردر کس طرح سے وہ ایکسپینڈ کر سکیں۔ تو آپ لوگوں کا ٹریننگ پروگرام ہے یا آپ لوگ اس میں پرووائڈ کرتے ہیں کسی قسم کی فائنینشیل فنڈز بھی؟ سو بیسیکلی وی کریٹ کی جو ایک ٹو پرانگڈ اپروچ ہے، ون از ہیونگ دا سینٹر اٹ سیلف، وہ ایک فزیکل اسپیس ہے، وہاں ہم کو ورکنگ اسپیس آفر کرتے ہیں، ہمارے پاس میٹنگ اور کانفرنس رومز ہوتے ہیں اور ایک ایونٹ اور سیمینار ہال ہوتا ہے، اینڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ کوئی بھی نیو بزنس جو ہے اس کے لیے ایک ایکسکلوسیو آفس کی کاسٹ کو اپنے بزنس کے اندر انکلوڈ کرنا اور مینیج کرنا بہت ہیسل ہوتا ہے، پلس خواتین کو ایک سیکیور اور سیف جگہ بھی چاہیے۔ سو ہمارا سینٹر جو ہے وہ ایک سینٹرل جگہ پہ لوکیٹڈ ہے جو خواتین کے لیے ایک سیف سیف اسپیس ہے، دے کین آپریٹ آؤٹ آف دیٹ، دیٹ از ون اسپیکٹ کہ ایک فزیکل اسپیس ان کو پرووائڈ کی جا سکے۔ دوسرا ہماری جو ڈفرینٹ پروگرامز ہیں جس میں ہمارا فلیگ شپ پروگرام جو ہے وہ اسٹارٹ اپ اکیڈمی ہے، جو کہ ایک 8 weeks بزنس انکیوبیشن ایکسلریشن پروگرام ہے صرف خواتین کے لیے، ویئر ویمن کین کم، اور ہم اس پروگرام میں ان کو یونیورسل اسٹیپ سے واک تھرو کرواتے ہیں کہ فرام اسٹارٹنگ فرام دا بزنس ماڈل سے لے کر اپنی کمپنی کو لانچ کرنا، اور وہ اور ہماری جو اپروچ ہے وہ بہت ہینڈز آن ہوتی ہے، ہم اس کو ان لوگوں کا ہماری جو مینٹورز ہوتے ہیں، اٹس اے مینٹر ڈریون پروگرام، اور مینٹورز وہ ہوتے ہیں جو خود سکسیزفل آنٹرپرینورز اور بزنس پرسنز ہوتے ہیں یا وہ انڈسٹری یا ڈومین ایکسپرٹس ہوتے ہیں، اور وہ اپنا ایکسپیرئنس کے تھرو ان کے ساتھ بہت کلوزلی ون آن ون کام کرتے ہیں، اینڈ دی آئیڈیا از کہ فار دیم ٹو لرن کہ کیا وہ بزنس آئیڈیا وائبل ہے، اس کو وہ مارکیٹ میں فوراً سے ٹیسٹ کر سکیں اور اپنی اسمپشنز کی ٹیسٹ کے ریزلٹس کی بیسس پر اپنے بزنس ماڈل کو ریفائن کر سکیں، اینڈ فار دیم ٹو فائنڈ آؤٹ کہ کیا وہ اس بزنس ماڈل کے تھرو ریپیٹیبل ریونیو جنریٹ کر سکتے ہیں یا نہیں۔ اینڈ اس کے لیے اپارٹ فرام دیٹ ہمارے پاس اور اکارڈنگ ٹو ریسرچ بزنس جو اسٹارٹ اپس ہوتے ہیں ان کے فیل ہونے کی نمبر ون آف دا موسٹ امپورٹنٹ ریزن از being able to get access to good mentors and good networking contacts. So that is what we provide to them. Hamara jo hamare regularly seminars or workshops hote hain, the idea is to provide not just information to women entrepreneurs but also to connect them to mentors, to people who can help and facilitate their businesses. Anwar sahab, ایف این ایف کیا کچھ وومن امپاورمنٹ کے لیے کچھ جی؟ فریڈی مون فاؤنڈیشن جو ہے وہ، کیونکہ فریڈیشن مون فاؤنڈیشن فار فریڈم جو ہے وہ ڈائریکٹلی تو ہم نہیں کام کرتے، لیکن اپنے پاکستانی پارٹنرز کے تھرو ہم کام کر رہے ہوتے ہیں۔ ہمارا جو ریجنل آفس کا پارٹنر ہے وہ سارک چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری ہے، جو نہ صرف پاکستان میں بلکہ پورے باقی خطے کے ممالک میں بھی اس کے اوپر کام کر رہا ہوتا ہے۔ پرائم انسٹیٹیوٹ، اس کے تھرو ہم اویئرنیس دے رہے ہوتے ہیں۔ سیم ہمارا ایک اکنامک فریڈم نیٹ ورک ہے جس کے انڈر مختلف اس طرح کے پروگرامس ہوتے ہیں کہ چھوٹے لیول پہ ٹینڈرز جو ہیں وہ فیمیلس کو وہ بتائیں کہ کس طریقے سے آپ اپنا بزنس۔ اچھا، اب میں آخری سوال کی طرف بڑھوں گا، لیکن وہ اس سے پہلے شہریار اور میں ایک بات کر رہے تھے کہ جو ہمارا رورل ایریاز ہیں، اسپیشلی جو ہمارے انٹیریئر سندھ آ جاتے ہیں، ٹھیک ہے، وہاں پہ وومن امپاورمنٹ کا ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، ٹھیک ہے، وہ سوسائٹی بھی ہے، وہ کلچر بھی ایک اس طرح کا ہے۔ اب ان لوگوں کے لیے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا ہونا چاہیے، اور جو نئی آنے والی حکومت جو بنے گی اس کو کیا ریفارمز لے کے آنے چاہیے تاکہ وہاں جو ہمارا انٹیریئر اور سینٹرل جو سیکٹرز ہیں وہاں پہ وومن امپاورمنٹ بہت ضروری ہے؟
सो मैं इसमें थोड़ा सा ऐड करना चाहूँगी कि हमने वी क्रिएट जो है वो टाई इस्लामाबाद का एक प्रोग्राम है और इस मॉडल के ऊपर हमने इस वक्त लैया और जामशोरो जैसी रिमोट डिस्ट्रिक्ट्स में वी हैव मेड टू इनोवेशन हब्स और उनका मॉडल बिल्कुल वी क्रिएट की तरह है और हमारा उसमें मैंडेट है टू हैव 70% वीमेन लेट स्टार्टअप्स इन दैट. सो हम और हम जैसे और बहुत से इदारे जो कि वीमेन एम्पावरमेंट के लिए यू नो ब्रेन स्टॉमिंग करते हैं, प्रोग्राम्स और इनिशिएटिव्स लाते हैं, दे आर देयर फॉर द गवर्नमेंट टू लुक एट. एंड एनीथिंग दैट हैज़ बीन सक्सेसफुल आई थिंक द गवर्नमेंट शुड पुश दोज मॉडल्स कि वो रिपीट हों ऑल ओवर द कंट्री. और क्योंकि हम ना सिर्फ अर्बन सेंटर्स में, लाइक आई मैंशन के रूरल के अंदर अब हम जिस तरह बहुत हमारे साथ साथ और बहुत सारे इदारे काम कर रहे हैं, तो द गवर्नमेंट शुड प्रोवाइड प्लेटफॉर्म्स जिसमें हम जैसे इदारे आकर कॉन्ट्रीब्यूट कर सकें, हमारे लिए इंटरवेंशंस करना और आसान हों और कोलैबोरेशंस. आई थिंक द वे फॉरवर्ड इज़ पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप्स एंड द गवर्नमेंट एंड जितने भी डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं उन्होंने इस मॉडल को बहुत सक्सेसफुली लेवरेज किया है टू अचीव ग्रोथ. सो आई थिंक द गवर्नमेंट शुड लुक फॉरवर्ड टू दैट एंड शुड you know initiate such partnerships jahan expertise jo hai private sector se aaye support government ki taraf se aaye and it can become you know a very impactful you know intervention all over the country. Anwar sahab, nayi hukumat jo hai iska to wafaqi hukumat mein pehla tajruba hoga. Aapne FNF ki banisbat Germany mein Chancellor Angela Merkel ki hukumat bhi dekhi hogi, to kuch Germany se ya kuch apne mushahide se kuch bataiye ki nayi aane wali hukumat jo hai women empowerment ke liye kaise aage badh sakti hai. थैंक यू सर. कुछ अर्सा पहले हमने एक सेमिनार किया तो उसमें हमारे एक बेनजीर भुट्टो की गवर्नमेंट होती थी तो एक हमारे पार्टिसिपेंट ने एक जर्मन से क्वेश्चन किया कि देखिए जी आप तो वुमेन एम्पावरमेंट की बात करते हैं तो हमारी तो हाँ प्राइम मिनिस्टर फीमेल बन चुकी है, आपके यहाँ आज तक किसी यूरोपियन कंट्री में नहीं बने. तो वो कहता था कि ये मत सोचें कि जी हम आप लोगों के रोल मॉडल हों, आप लोग भी हमारे लिए रोल मॉडल हो सकते हैं. अब उसके बाद एंगेला मर्केल, उसके बाद अभी वो चांसलर बनी, तो ये एक है कि हम दूसरों के लिए भी रोल मॉडल हैं, ये भी नहीं कि सिर्फ हम उन्हीं को फॉलो कर रहे थे, हम उनके लिए रोल मॉडल हैं. और बेनज़ीर भुट्टो की पहली हुकूमत थी, वुमेन्स को काफ़ी उस वक्त भी मतलब ह्यू एंड क्राई हुई, ये हो गया वो हो गया औरतें, लेकिन औरतें अपने आप को एम्पावरमेंट समझ रही थी कि नहीं हमारी भी कुछ से है, हमारी एक फ़ीमेल जो है वो प्राइम मिनिस्टर है, अब हमारी बात सुनी जाएगी. सेम अभी जो PTI की हुकूमत है इसमें फ़ीमेल्स का बहुत बड़ा रोल है. आप उनकी शुरू में कंपेयर में देखेंगे मेल से ज़्यादा फीमेल्स थी हर जगह पे, हर हलके में वो था. अब वो जो वुमेन जो हैं अभी भी वो इशू पे बेस पे वो लड़ रही होती हैं कि नहीं हमारा स्टैंड ये है. और इमरान खान साहब वो कई दफ़ा वापस वो कहते हैं हाँ नहीं ये जो कर रही वो ठीक कर रही, वो पूरी एक लॉबी है जो फीमेल के लिए करेंगे. तो मेरा ये है कि इंशाल्लाह ये अब इस गवर्नमेंट में अल्लाह करे हमारा जो सारा सिलसिला सेट हो और ये फीमेल्स को बहुत ज़्यादा स्पेस मिलेगी और उसमें फ़ीमेल्स की नुमाइंदगी भी काफ़ी ज़्यादा है इसमें. बाकी पार्टीज़ में भी अब आस्ता आस्ता जो है वो PPP में आ गया होगी और PTI में भी और बाकी पार्टीज़ में भी, और इसमें काफ़ी चेंज आएगी. और फिर जिस तरह वक्त का एक धारा एक चल रहा है उसमें हम पीछे नहीं रह सकते, हमने उस चेंज का हिस्सा बनना है. और इंशाल्लाह जब फीमेल्स इस तरीके से आएंगी तो छोटे छोटे क्लस्टर्स बिजनेस करेंगी तो अपने अपने ना कि सिर्फ वो अपने आप को खुशहाल रखेंगे एक हमारा ओवरऑल नेशनल लेवल पे भी हम खुशहाल होंगे और नेशनल लेवल पे जो होंगे तो हमारी इंटरनेशनल कम्युनिटी में भी एक बड़ा पॉजिटिव इमेज बाहर होगा. अच्छा सियालकोट की अगर हम बात करें तो सियालकोट में बड़ी टर्शियरी इंडस्ट्री है जिसको वुमेन रन करती हैं, ठीक है, और उसके जो फाइनल गुड्स और प्रोडक्ट्स हैं वो दुनिया भर में एक्सपोर्ट किए जाते हैं. आप समझती हैं कि पूरे पाकिस्तान में इस तरह के टर्शियरी सेंटर्स होने चाहिए फॉर वुमेन, मतलब अब सिवाय सियालकोट के अलावा ऐसे छोटे कस्बों के अंदर और शहरों के अंदर? तो थिंग इज़ कि अच्छी बात यह है कि जो जितने भी आपके मुल्क में चेंबर्स ऑफ कॉमर्स हैं उनमें अब बहुत ज़्यादा हमारे पास हर चेंबर के अंदर वुमेन्स विंग आपको नज़र आएगा एंड दे आर ऑल्सो एक्टिव. दे आर नॉट जस्ट एक्टिव इन टर्म्स ऑफ मतलब बींग पार्ट ऑफ द चेंबर, वो पॉलिसी लेवल पर इंटरवीन कर रही हैं एंड दे आर प्लेइंग अ वेरी एक्टिव रोल. सो आई थिंक उसी चीज़ को अगर हम रेप्लिकेट कर सकें हर सिटी में, सो नेचुरली आपका ट्रेड एंड कॉमर्स जो चेंबर होता है वहाँ हर जगह अगर औरतें एक्टिव रोल प्ले करें उनको प्ले करने भी दिया जाए. सो मतलब एक वो एक सेरेमोनियल किस्म का चेंबर ना हो लेकिन दिया जाएगा, मतलब है कि नहीं, बिकॉज आई हैव इंटरैक्टेड विद दीज वुमेन हु आर पार्ट ऑफ दीज चेंबर्स एंड अभी वो बहुत अभी भी इनिशियल स्टेज
ایج ہے جہاں وہ اسٹرگل کرتی ہیں ان ہیونگ اے سے ان ہیونگ ایکول پارٹیسپیشن ان گیٹنگ دا کائنڈ آف ٹریننگ دیٹ دے نیڈ ان کو وہ اپرچونیٹیز کے لیے اسٹرگل کرنا پڑتا ہے سو آئی تھنک بٹ اٹس اے اسٹارٹ اور وہ ہم دا گورنمنٹ فار جس ہم گورنمنٹ کی بات کر رہے تھے تو فار انسٹنس ہم گورنمنٹ یہ ریکوائرمنٹ بنا سکتی ہے کہ ہر چیمبر کے اندر ایک ویمن ونگ ہوگا آپ مینڈیٹری کر دیں ہر چیمبر کے لیے کہ اتنا ویمن ونگ ہوگا اور آپ کے پاس اتنی پارٹیسپیشن ہوگی اور اس چیمبر کے اندر اتنی ڈیسیجن میکنگ ویٹیج عورتوں کے پاس ہوگی دین وی کین ٹرولی اینڈ مطلب میرا کہنے کا مقصد یہ تھا کہ سیالکوٹ از ناٹ جسٹ ون پلیس ہمارے پاس یہ چیمبرز ملتان میں جہاں آپ کے انڈسٹریل ہبز ہیں ملتان لاہور سو دیر ویری ایکٹیو وہاں کی خواتین بہت ایکٹیو ہیں اٹس جسٹ دیٹ وی نیڈ ٹو ریپلیکیٹ دیز ماڈلز ان ایوری بگ اینڈ اسمال سٹیز خواتین حضرات ہم نے آج بات کی تھی وومن امپاورمنٹ کے اوپر اور تھینک یو سو مچ انور صاحب آپ نے ہمیں جوائن کیا یو شیئر سم گڈ انفارمیشن ود اس اینڈ تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس ایز ویل آئی ایم شیور کہ جو لوگ جن لوگوں نے لبرٹی چوک کی ایپیسوڈ دیکھی انہوں نے کافی کچھ سیکھا ہے اور ہم بھی اسی چیز کو آگے لے کے بڑھیں گے کہ وومن امپاورمنٹ کے بغیر قوم کی ترقی پاسبل نہیں ہے جس قوم میں عورتیں مردوں کے شانہ بشانہ نہ چلیں وہاں پہ ترقی پاسبل نہیں ہوتی ہمارا ایز اے پاکستانی یہ ایم ہونا چاہیے کہ ہم کوشش کریں کہ اپنے ویمن کمپینینس کو ایسوسیٹس کو ان کے ساتھ آگے لے کے چلیں ان کو کانفیڈنس دیں اور ان کی قابلیت پہ یقین رکھیں کیونکہ ہنر ان میں بھی ہے ہنر جو ہے وہ سب کے اندر ہوتا ہے اور یہ جی ڈی پی کو کنٹریبیوشن کے اندر بہت بڑا ایک ایلیمنٹ بن جاتی ہیں اور یہ ہمیں اب بہت ضروری بھی ہے اس کے ساتھ لبرٹی چوک کا وقت اپنے اختتام کو پہنچتا ہے اگلے ہفتے ہم آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ اگر آپ کسی چیز یا کسی ایشو کے اوپر ہم سے بات کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں ضرور لکھیے فیس بک کے اوپر ہمارا نام ہے پرائم انسٹیٹیوٹ آپ ہمیں ٹویٹ کر سکتے ہیں پرائم انسٹیٹیوٹ پیج کے اوپر اور آپ ہماری بہت سی ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں ہمارے یوٹیوب پیج پرائم انسٹیٹیوٹ کے اوپر تب تک کے لیے مجھے اور شہریار کو دیجیے اجازت انٹل نیکسٹ ویک اللہ حافظ